La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Shaitan انسان کے کان میں پیشاب کرتا ہے، اس کو امام بخاری نے اور امام مسلم نے روایت کیا ہے، متفق علیہ حدیث ہے۔ اس کو حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں، فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت اقدس میں ایک شخص کا ذکر کیا گیا کہ وہ صبح تک سوتا رہتا ہے، نماز کے لیے بھی نہیں اٹھتا۔ تو آپ نے ارشاد فرمایا، وہ ایسا شخص ہے جس کے کانوں میں شیطان نے پیشاب کر دیا۔